बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, आपने बहुत से उलमा कराम से सुना होगा वो अल्लाह ही है जो रास्ता दिखाता है, अल्लाह ही है जो समझाता है, वरना मेरी समझ में तो कुछ चीज़ें नहीं आती। लेकिन एक सवाल जो है वो बार बार मेरे जहन में उठा, वो ये था कि जब हम ये बात करते हैं कि जब तक मुसलमानों ने इस्लाम पे अमल किया तो दुनिया ने अरूज हासिल किया, और जब उन्होंने इस्लाम को छोड़ दिया तो फिर वो ज़िल्लत का शिकार हो गए। तो अब बात यह है कि जब ये बात अरूज की जाती है तो आम तौर पे तो ये बात जब अरूज की करेंगे तो आप यही करेंगे ना कि आपकी हुकूमत कितनी थी, कितने ज़्यादा एरिया पे आपकी हुकूमत थी। मुझे एक प्रोग्राम में गामदी साहब से भी सवाल करने का मौका मिला। एक सवाल जवाब का प्रोग्राम आपने भी देखा होगा गामदी साहब का दुनिया चैनल पे। तो मैंने उनसे पूछा कि जो मुसलमान हैं वो जो है उनका जो इक़्तिदार है उसका ताल्लुक़ किससे है। तो उन्होंने कहा कि अल्लाह के जो फ़िज़िकल कवानीन हैं, जब तक आपने उनको परसू किया तो आपको दुनिया में इक़्तिदार मिलता। वो चूँकि नशिस्त इतनी मुख्तसर थी कि उसमें उन्होंने को बड़ा तफसीली जवाब नहीं दिया। लेकिन ये बात मुझे थोड़ा सा परेशान करती रही कि जब हम बात करते हैं कि मुसलमान जो हैं उन्होंने 1000 साल हुक्मरानी की, दुनिया पे हुक्मरानी की। इकबाल जो कहते हैं कि वो इल्म के मोती किताबें अपने अबा की, जब हम उनसे यूरोप में देखते हैं तो दिल जो है वो रो उठता है, सिपारा हो जाता है। तो वो कब लिखी गई? मुसलमानों का जो साइंसी अरूज है वो कब आया? इसके मुतालिक ना मैं हमेशा कन्फ्यूजन का शिकार रहा। फिर मैंने एक तहकीक शुरू की कि ज़रा देखा जाए कि हमारे उलमा कराम ये तो बताते हैं कि इस्लाम ने अरूज हासिल किया, लेकिन वो ये नहीं बताते कि वो कौन सा दौर था, वो कौन से हुक्मरान थे जब ये अरूज हासिल हुआ, उनके अकायद क्या थे, वो किस तरह से चीज़ों को सोचते थे, किस तरह से करते थे। इस पर मैंने ज़रा एक तहकीक करनी शुरू की। तो मैं आपके आज के इस प्रोग्राम में अपनी उस तहकीक जो है उसके आपके साथ जो है अब जो रिजल्ट्स हैं वो शेयर करना चाहता हूँ। अब आप देखें, खिलाफत राशिदा के बाद बनी उमैया आए, उनका दौर रहा। ये वो दौर था जिसमें इस्लाम जो है उसने बड़ी एक तरक्की भी की, इस्लाम फला फूला भी, और इस्लाम जो है उसने अरब से निकल के दूसरी जो दुनिया है उस तक फैलना शुरू किया। लेकिन जो हुकूमत जो है, जो सल्तनत जो है वो बहुत ज़्यादा फैली, और शायद हम अगर आलम इस्लाम की बात करें तो उस सल्तनत का जो वजूद है वो बहुत ज़्यादा दुनिया पे रहा, और ग़ालिबन शायद फ़ज़ा से देखा जाता, चाँद से देखा जाता तो वही सल्तनत दुनिया में डोमिनेट नज़र आती। वो सल्तनत अब्बासिया थी। सल्तनत अब्बासिया जो है ये कोई, आप यूँ कह लें कि ये कोई 500 साल से ज़ायद अरसा ये इन लोगों की हुक्मरानी रही। और ये लोग जो थे, ये जो हुकूमत थी, इसकी जो आप गौर करेंगे कि इसकी वसअत क्या थी, आप तसव्वुर करें उसकी क्या वसअत होगी। 1 करोड़ मुरब्बा किलोमीटर से ज़ायद। अभी भी कोई शायद इतनी बड़ी सल्तनत नहीं है। 1 करोड़ मुरब्बा किलोमीटर से ज़ायद जो अब्बासी थे वो दुनिया पे हुक्मरान थे। और मुल्क, आप हैरान हो जाएंगे उसमें कितने मुल्क शामिल थे। उसमें आप ये देखें, उसमें शाम था, ट्यूनिस था, तुर्की थी, उज़्बेकिस्तान था, यमन था, अफ़गानिस्तान था, अलजायर थे, आर्मीनिया था, अज़रबैजान जो आज हम देख रहे हैं वो था, चीन के भी कुछ हिस्सों तक पहुँचे जो कब्रस था, मिस्र था, जॉर्जिया था, जबल तारक था, यूनान था, ईरान था, इराक, इसराइल, अतालिया, उर्दन, काज़ाकिस्तान, कुवैत, किर्गिज़स्तान, लबनान, लीबिया, मराकश, अमान, फ़लस्तीन, बल्कि पाकिस्तान के कुछ हिस्से भी आप उसमें कहते हैं कि उन पर भी उनका किस तरह से इक़्तिदार था, सऊदी अरब। इतना बड़ा खित्ता, इतने ज़्यादा मुल्क, इंसान हैरान हो जाता है, इतनी बड़ी हुकूमत। और इस हुकूमत ने क्या किया? कहा यह जाता है कि अब बड़ी सोचने की बात है कि वजह क्या थी उनकी हुक्मरानी की। जैसे हमारे जो उलमा कराम हैं वो ये कहते हैं कि जी जब मुसलमान दीन पे उन्होंने अमल किया तो वो तरक्की की। गोया इस दौर में आप कह सकते हैं कि जो उलमा कराम जो फ़लसफ़ा बनाते हैं, जो एक लॉजिक बनाते हैं, जो मंतक बनाते हैं, वो इसी बात पे बनाते हैं कि उसमें एक अब्बासी जो सल्तनत है उसका एक बड़ा रोल है। अब्बासियों का जो मामला है बहुत अहम है,
عباسیوں نے کے ہاں زمانے میں بہت بڑے عالم پیدا ہوئے، اور اقبال کو جو کتابیں نظر آئیں نا یورپ میں، اور جس سے وہ ناراض ہوئے اور جس پہ انہوں نے کہا کہ کیسے آپ لوگ تھے، وہ بھی بہت سی کتابیں ان میں عباسیوں کے دور میں لکھی گئیں۔ عباسی بہت علم دوست تھے، اتنے علم دوست تھے کہ بغداد یونیورسٹی کا جو وائس چانسلر تھا، وہ اگر یعنی خلیفہ سے ملنے جاتا تھا تو خلیفہ کا یہ فرض ہوتا تھا، پروٹوکول ہوتا تھا کہ اس کو خلیفہ اٹھ کے اس کی نشست پہ بٹھاتا تھا عزت کے ساتھ۔ لیکن عباسیوں نے یہ بھی شرط رکھی ہوئی تھی کہ اگر خلیفہ کبھی وائس چانسلر بغداد یونیورسٹی سے ملنے جائے گا تو وائس چانسلر نہیں اٹھے گا، اس کا رئیس الجامعہ بغداد نہیں اٹھے گا اس کے استقبال کے لیے، خلیفہ کو بیٹھے گا۔ یہ عزت تھی، یہ احترام تھا علماء کرام کا، اسکالرس کا، علم والوں کا۔ عباسیوں نے جو ہے یونان سے کتابیں منگوائیں، تراجم کیے، بہت زبردست کام کیا۔ یورپ آج بھی اس کو اپریشیٹ کرتا ہے۔ یورپ نے جو ایجادات کی، ان کا جو طریقہ کار تھا، جو سائنٹیفک میتھڈ تھا، وہ عباسیوں نے دی، عباسیوں کی سلطنت میں آیا یہ۔ اور پھر اس کے بعد بڑے بڑے سائنسدان پیدا ہوئے جنہوں نے ایجادات کی، جنہوں نے دریافتیں کی، جنہوں نے علم میں اور فلسفے میں اور سائنس میں اور کیمسٹری میں، فزکس میں ایک دنیا میں ایک سمجھیں کہ ایک انقلاب برپا کر دیا۔ یہ وقت تھا جب یورپ تاریکی میں سے گزر رہا تھا، لوگ رہاتے بھی نہیں تھے، کوئی شعور نہیں تھا افسانہ صحت کا۔ عباسیوں نے بالکل دنیا ہی بدل دی۔ تو پھر کیا بات ہے، ایسے حکمران جو 1 کروڑ کلومیٹر سے زائد رقبے پہ حکمران ہوں، جنہوں نے علم کی دنیا میں ایک انقلاب برپا کر دیا ہو، جن کے ہاں اسکالرس کا یہ احترام ہو، اور انہوں نے ایک بڑی اچیومنٹ کی ہو، اور ان کے دور کو، عباسیوں کے دور کو گولڈن پیریڈ کہا جاتا ہے، سنہری دور کہا جاتا ہے۔ لیکن جب آپ بات سنیں گے تو کبھی آپ کو کوئی یہ صاحب نہیں بتائیں گے، کوئی عالم یہ نہیں بتائے گا کہ بھائی یہ ہارون رشید تھے، یہ مامون رشید تھے، جنہوں نے عباسیوں کے عہد میں بہت عروج پہ اس سلطنت کو پہنچایا۔ وجہ کیا ہے؟ کیونکہ نہ عباسیوں کو اسلام کے، مسلمان کے قبلہ بہت اعلیٰ درجے پہ فائز کیا جاتا ہے، اور نہ مامون رشید کو کیا جاتا ہے، نہ دوسرے جو عباسی خلفاء ہیں وہ انہیں سمجھا جاتا ہے کہ وہ بہت ہوتے تھے، اور بلا شبہ ان کے زمانے میں بہت زیادتیاں بھی ہوئیں اور بہت ظلم بھی ہوئے۔ مثلا سب سے جو بڑی بات ہے کہ جو عباسی تھے ان کا ایک متزلہ جو فرقہ ہے، جس کو مسلمان کو گمراہ ترین فرقہ کہا جاتا ہے، یہ ان کا سرکاری مذہب تھا۔ امام احمد بن حنبل جو تھے انہیں تکلیف ہوئی، بہت سے دوسرے امام جو ہیں ان کو ان کے زمانے میں جو ہے وہ شہید بھی کیا گیا، اور اس کے ساتھ بہت سی اس دور کے ساتھ ایسی چیزیں وابستہ ہیں کہ جن پہ فخر نہیں کیا جا سکتا۔ مولانا مودودی، آپ ان سے اختلاف بھی کریں گے، بڑے عالم تھے، انہوں نے اپنی کتاب خلافت و ملوکیت میں جو سلطنت عباسیہ کا ذکر کیا ہے، اس میں ان کی اچیومنٹس کا ذکر تو انہوں نے نہیں کیا، کیونکہ ان کا ٹاپک جو تھا وہ یہ تھا کہ خلافت و ملوکیت کے نام پہ کتاب تھی، تو ملوکیت کو انہوں نے بتانا تھا کیسے ہے، تو زیادہ آرگومنٹس کی جو ہم ان کی کتاب میں یہی دیکھتے ہیں۔ تو مولانا صاحب کے نقطہ نظر سے عباسیوں کا عہد کیسا تھا، میں ان کی یہ کتاب میں صفحہ 193 جو ہے اسے کچھ جو ہے وہ اقتباس پڑھتا ہوں آپ کے لیے، کہ بنو امیہ کے دارالسلطنت دمشق کو فتح کر کے عباسی فوجوں نے وہ قتل عام کیا، جس میں 50,000 آدمی مارے گئے۔ 70 دن تک جامعہ بنی امیہ گوڑوں کا استبل بنی رہی۔ حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ سمیت تمام بنی امیہ کی قبریں کھود دی گئیں۔ ہشام بن عبد الملک کی لاش قبر میں صحیح سلامت مل گئی تو اس کو کوڑوں سے پیٹا گیا، چند روز تک اسے منظر عام پر لٹکائے رکھا گیا اور پھر جلا کر اس کی راکھ اڑا دی گئی۔ بنی امیہ کا بچہ بچہ قتل کیا گیا اور ان کی تڑپتی ہوئی لاشوں پر فرش بچھا کر کھانا کھایا گیا۔ بصرے میں بنی امیہ کو قتل کر کے ان کی لاشیں ٹانگوں سے پکڑ کر کھینچی گئیں اور انہیں سڑکوں پر ڈال دیا گیا، یہاں کتے انہیں کھاتے رہے۔ یہ کچھ مکہ اور مدینہ میں بھی ان کے ساتھ کیا گیا۔ صفا کے خلاف موصل میں بغاوت ہوئی تو اس نے اپنے بھائی یحییٰ کو اس کی سرکوبی کے لیے بھیجا۔ یحییٰ نے اعلان کیا کہ جو شہر کی جامع مسجد میں داخل ہو جائے گا اس کے لیے امان ہے۔ لوگ ہزاروں کی تعداد میں وہاں جمع ہو گئے، پھر مسجد کے دروازوں پر پہرا لگا کر ان امان یافتہ پناہ گزینوں کا قتل عام کیا گیا اور 11,000 آدمی مار ڈالے گئے۔ رات کو یحییٰ نے ان عورتوں کی آہ و بقا کا شور سنا جن کے مرد مارے گئے تھے۔ اس نے حکم دیا کہ کل عورتوں اور بچوں کی باری ہے۔ اس طرح 3 دن موصل میں قتل و غارت کا بازار گرم رہا، جس میں عورت، مرد، بچہ، بوڑھا کوئی معاف نہ کیا۔ یحییٰ کی فوج میں
4,000 जंगी हबशी थे, वो मूसल की औरतों पर टूट पड़े और जना बिल जबर का तूफान बपा कर दिया। एक औरत ने याहिया के घोड़े की लगाम पकड़कर उसे शर्म दिलाई कि तुम बनी हाशिम में से हो और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा की औलाद हो, तुम्हें शर्म नहीं आती कि तुम्हारे जंगी सिपाही अरब मुसलमान औरतों की आबरूज़ी करते फिरते हैं। याहिया को गैरत आ गई, उसने अपनी फौज के जंगी सिपाहियों को तनख्वाहों और इनामात का लालच देकर जमा किया और सबको कत्ल करा दिया। और इसमें उन्होंने और कहा कि खरासान के मशहूर फ़कीह इब्राहिम बिन ममून ने अब्बासियों के इस वादे पे कि वह किताब व सुन्नत के मुताबिक हदूदुल्लाह कायम करेंगे भरोसा करके उनकी दावत के लिए सरगर्मी के साथ काम किया था, और इनकलाब की कामयाबी तक वो अबू मुस्लिम खरासानी के दस्ते रास्त बने रहे थे। मगर कामयाबी के बाद जब उन्होंने अबू मुस्लिम से हदूद अल्लाह के क़याम का मुतालबा किया और किताब व सुन्नत के खिलाफ काम करने पर टोका, तो अबू मुस्लिम ने उनको सजाए मौत दी। और भी जिक्र करते हैं उस अहद का कि मौलाना मौदूदी वो लिखते हैं कि बनी उमैया की तरह बनी अब्बास की सियासत भी दीन से आज़ाद थी और सियासी अगराज के लिए खुदा की कायम की हुई हदूद को फांद जाने में जिस तरह उन्हें बाकना था, उन्हें भी नहीं था। उनके हाथों पर जो इनकलाब हुआ उससे सिर्फ एक हुक्मरान ही बदले, तर्ज हुकूमत न बदला। उन्होंने अमूवी दौर की किसी एक खराबी को भी दूर न किया, बल्कि उन तगैरात को यूं का त्यों बरकरार रखा जो खिलाफत राशिदा के बाद मलूकियत के आ जाने से इस्लामी रियासत के निज़ाम में रूनुमा हुए थे। बादशाही का तर्ज वही रहा जो बनु उमैया ने अख्तियार किया था। फ़र्क सिर्फ ये हुआ कि बनी उमैया के लिए कस्तुनिया के जो कैसर थे वो नमूना थे, तो अब्बासी खुलफा के लिए ईरान के कसरा। शूरा का निज़ाम मुअत्तल रहा। बैतुल माल उम्मत का नहीं बादशाह का खजाना था, जिसकी आमदो खर्च के मामले में किसी को मुहासबा का हक न था। और कुछ और भी उन्होंने बातें लिखी हैं। ये किताब तो पढ़ने वाली है, इसमें हमें थोड़ा सा आएगा कि खलीफा अल महदी के ज़माने में उसके एक कायद और एक ताजर का मुकदमा काजी उबैदुल्लाह बिन हसन की अदालत में पेश हुआ। खलीफा ने काजी साहब को लिख भेजा कि इस मुकदमे का फैसला मेरे कायद के हक में किया जाए। काजी साहब ने इस हुक्म की इताअत न की और मासूल हो गए। हारून रशीद के अहद में काजी हिफ्स बिन गयास ने खलीफा की बेगम जुबैदा के एक आदमी के खिलाफ फैसला किया और उन्हें भी ओहदे से हटना पड़ा। इस किताब में बहुत सी चीज़ें आपको अब्बासियों के मुतालिक मिलेंगी और आपको पता चलेगा कि वो अच्छे मुसलमान नहीं थे। यानी जो आप 1000 साल की बात करते हैं उसमें 500 साल आप इनके भी लगा दें, उरूज इनका नहीं आप 400 साल लगा दें, लेकिन जब आप सुनहरी दौर की बात करें तो अब्बासियों का आप नज़रअंदाज नहीं करते। अच्छा, अब और हम थोड़ा सा आगे चलते हैं। अब्बासियों के बाद हम उस्मानियों की बात करते हैं। ये सल्तनतें जो थी ये कुछ पैरेलल भी चल रही थी। खिलाफत उस्मानिया जो है 1517 से लेकर 1924 तक रही। 3 बड़े आज़मों की हुकूमत, जुनूब मशरक़ी यूरोप, मशरक़ वस्ता, शुमाली अफ्रीका, दुनिया में अरब तुर्कों का डंका बज रहा था। ख़ास तौर पे उनकी जो नेवी थी उसने धाक बैठा रखी थी। यूरोप खौफज़दा था। और जो मेडिटेरियन सी है उसमें एक हुक्मरानी थी तुर्कों के जहाज़ों की। और कितनी हुकूमत थी? 52 लाख मुरब्बा किलोमीटर पे उस्मानियों की हुकूमत थी। लेकिन क्या हमारे ये जो तुर्क हुक्मरान हैं, क्या इन्हें इस्लाम के बड़ा आला दर्जे पे फायज किया जाता है? आपने सुल्तान सुलेमान की यहाँ पे ड्रामे देखे होंगे, आपने भी देखने का इत्तेफाक हो। वहाँ देखता है कि वो अपनी बीवियों के साथ लगाया, कनीज़ों के साथ लगाया। आपको एक तारीख में यही मिलता है कि जी वो बड़े अयाश किस्म के हुक्मरान थे। और ख़ास तौर पे तुर्की की कुछ ऐसे मामला रूटें थी कि उन्होंने ये नहीं बताया कि कितना बड़ा जो उनका बहरी बेड़ा था, वो ये बताते हैं कि महलों में साजिशें कैसी होती थी, बादशाह ख़वातीन कैसे रखते थे, लौड़ियाँ कैसे होती थी। ये चीज़ें जो है तुर्क ड्रामों में दिखाई जाती हैं। तुर्कों की अजमत को नहीं दिखाया जाता। यानी एक तरह से खुद तुर्क जो है वो उन हुक्मरानों की जो एक अजमत है या एक जो चीज़ है उसको भी ओन करने के लिए तैयार नहीं। और हमारी भी राय कुछ ऐसी ही है कि हमारे यहाँ भी जब हम इस्लाम की सरबलंदी की बात करते हैं तो हम भी कोई उस पर नहीं बात करते। तो ये जो मुसलमानों का 1000 साला दौर है, इसमें जो दूसरी बड़ी सल्तनत है वो आप यूँ समझें कि आपकी खिलाफत उस्मानिया। और जो तीसरी सल्तनत आपको मिलेगी वो मुगलिय सल्तनत है। इसकी हुक्मरानी भी तकरीबन आलमोस्ट खिलाफत उस्मानिया के बराबर ही थी। 52 लाख मुरब्बा किलोमीटर पे इनकी हुकूमत थी। आज का अफगानिस्तान, पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, ईरान का कुछ हिस्सा, नेपाल, भूटान, यहाँ इनकी हुकूमत थी। बहुत बड़ी हुकूमत थी, तकरीबन खिलाफत उस्मानिया के बराबर। इसमें कोई ऐसा हुक्मरान आपको नजर आता है, आपने भी तारीख पढ़ी होगी, जिसको बयान किया जा सके कि जी ये बड़ा मुसलमान था?
اور بڑا ایک ہمارے علماء کرام اس میں متفق ہوں کہ نہیں یہ بڑا زبردست حکمران تھا. لیکن بات یہ ہے کہ بنیادی طور پہ جو اسلام کے متعلق یہ بات کی جاتی ہے کہ اس نے عروج حاصل کیا تو یہ عروج تھا خلافت عثمانیہ. زیادہ عروج کی میں بات کرتا ہوں، اور بھی سلطنتیں دنیا میں قائم ہوئی مسلمانوں کی، خلافت عثمانیہ، خلافت عباسیہ. مغلوں کے متعلق کیا ہے؟ اکبر جو ہے، جو سب سے اہم ان کا حکمران ہے، جس نے ایک طرح سے جو سلطنت تھی اس کو مضبوط کیا، وہ کیا تھا؟ وہ اس نے دین الہی ایجاد کر دی. دین الہی کے خلاف بہت ریزسٹنس ہوئی. بابر جو ہے اس نے کابل میں ایک جو ہے وہ تالاب شراب کا بنا رکھا تھا، اور ایک جنگ میں اس نے جب اس کو خطرہ تھا کہ کہیں وہ جنگ ہار نہ جائے ہندو راجا کے خلاف، تو اس نے پھر دعا کی کہ ہاں میں اگر یہ جنگ جیت گیا تو پھر میں شراب نہیں پیوں گا. تو پھر اس نے شراب کے برتن توڑے، اور داراشکو کو اس لیے قتل کیا گیا، بالکل فتویٰ لے کے قتل کیا گیا کہ یہ ہندوؤں سے بہت متاثر تھا اور اسلام سے گمراہ تھا. یہ اورنگزیب صاحب نے کیا. اورنگزیب جو ہے اس نے سلطنت جو ہے اس کو بہت پھیلایا، اور اورنگزیب کے متعلق یہ کہا جاتا ہے کہ اس نے کوئی نماز بھی نہیں چھوڑی اور کوئی بھائی بھی نہیں چھوڑا، اپنے باپ کو بھی قید میں رکھا. تو اورنگزیب کے متعلق مسلمانوں میں ایک اچھی رائے پائی جاتی ہے کہ اس نے اسلام کے لیے کام کیا، لیکن اس حکمران کے بعد مغلیہ سلطنت زوال کا شکار ہو گئی. مغل کتنے بڑے تھے، مغلوں کی کتنی بڑی سلطنت تھی کہ وہ ششی تھروٹ نے وہ آکسفورڈ میں جو تقریر کی ہے اس کے بعد انہوں نے کتابیں لی، اس نے کہا جی 23% جو گلوبل اکانومی تھی وہ انڈیا کے پاس تھی، انڈیا کے تھی. اس تقریر میں جو بڑی مشہور ہوئی اور کتاب بھی لکھی، اس نے اورنگزیب کا نام نہیں لکھا. اتنی نہیں، اس کو بہت بڑا اسکالر ہے، بہت بڑا بندہ ہے، لیکن یہ نہیں کہا کہ وہ اورنگزیب کا زمانہ تھا، وہ اکبر کا زمانہ تھا، وہ بابر کا زمانہ تھا. نہیں، اس نے بھی اس کو نہیں کیا. اس نے کہا نہیں یہ انڈیا کی اکانومی تھی. تو ظاہر ہے اس میں مغلوں کا تو ایک معاملہ تھا. معزز خواتین و حضرات، یہ ذرا تھوڑی سی غور کرنے والی بات ہے کہ ہمارے ہاں ہم پورے اپنے مسلمان عروج کی جو بات کرتے ہیں، جن حکمرانوں کی حکمرانی پہ کرتے ہیں، ان کو ہم کو بہت اچھا مسلمان سمجھنے کے لیے تیار نہیں، بلکہ بعض تو جو ہمارے زیادہ اپنے آپ کو بڑے عالم قرار دیتے ہیں، وہ تو انہیں مسلمان کا سمجھنے کے لیے بھی تیار نہیں ہے. کیونکہ ظاہر ہے معتزلہ کا جو مذہب ہے اس کو گمراہ ترین فرقہ کہا جاتا ہے. دین الہی پر کا جو ہے اس پہ بھی بڑے سوال اٹھائے جاتے ہیں. پھر یہ بات کیوں کہی جاتی ہے کہ جب دنیا جو ہے اس نے اسلام پہ عمل کیا تو ترقی ہوئی مسلمانوں کی، چھوڑ دیا ذلیل ہو گئے. بات یہ ہے کہ جو میں سمجھتا ہوں، میں کوئی اتنا نہیں ہوں، عالم آدمی نہیں ہوں، نہ میں اپنے آپ کو دانشور سمجھتا ہوں. میں ایک طالب علم ہوں اور میں سمجھنے کی کوشش کرتا ہوں. میں بنیادی طور پہ آپ لوگوں کے سامنے سوال رکھتا ہوں. آپ کے سامنے میں یہ سوال رکھتا ہوں کہ غور کریں کیا بات تھی کہ جب یہ حکمران جنہیں آپ بہت اچھا مسلمان سمجھنے کے لیے تیار نہیں، میں محتاط لفظ استعمال کر رہا ہوں، جب یہ مسلمان حکمران عباسیوں کے دور میں، خلافت عثمانیہ کے دور میں، مغل جو ہیں، انہوں نے ایک وہ 1000 سالہ حکمرانی قائم کی جس کا اقبال ذکر کرتے ہیں، جس کے ہمارے ہاں علماء کرام ذکر کرتے ہیں. تو انہیں تو بھائی آپ مسلمان بھی اچھا نہیں سمجھنے کے لیے تیار. یہ کنٹراڈکشن ہمارے بیانیے میں کیوں ہے کہ ہم جن کی اچیومنٹس پہ پوری اپنی بلڈنگ بناتے ہیں وہ اس سے مختلف کیوں ہے؟ انہیں تو آپ حکمران قرار نہیں دیتے، لیکن ان کی اچیومنٹس پہ آپ کہتے ہیں کہ نہیں یہ بات جو ہے کرتے. میں اس پروگرام کے آخر میں آپ سے یہ کہوں گا کہ میں علماء کرام سے اتفاق کرتا ہوں. بالکل درست کہتے ہیں کہ اسلام کے اصول جب تک پریکٹس میں رہے اسلام نے ترقی کی. آج بھی اگر آپ یورپ میں جائیں، مغرب میں جائیں، تو اسلام کے مختلف اصولوں پہ آپ کو عمل نظر آئے گا، اور اس عمل کی وجہ سے یورپ ترقی کر رہا ہے. ہم میں سوچنے کی بات نہیں ہے. میں یہاں آج کا جو پروگرام ہے وہ ایک یورپی جو ہے دانشور، مغربی دانشور جس نے قرآن بہت پڑھا، اس کی ایک جملے پہ ختم کروں گا. اس نے کہا کہ قرآن میں سوچنے پہ، دیکھنے پہ، مشاہدے پہ بڑا زور دیا گیا ہے، اور ایسا لگتا ہے جیسے قرآن یہ کہتا ہے، یہ اس کا ایک تاثر ہے کہ اگر کوئی شخص حقیقت کو نہیں دیکھتا، اگر کوئی شخص اپنے کفر پہ اصرار کرتا ہے تو وہ ذہنی طور پہ بیمار ہے، وہ مینٹل سکنس کا شکار ہے. کیا کہیں ایسا تو نہیں ہوا کہ ہم بھی کسی مینٹل سکنس کا امت شکار ہو چکے ہیں اور ہم اس سکنس کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہیں؟ ہم ذلت کو برداشت کرنے کے لیے تیار ہیں، ہم جہالت کو برداشت کرنے کے لیے تیار ہیں، ہم ہر اپنے ساتھ بدنصیبی کو برداشت کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن اس مینٹل سکنس سے نکلنے کے لیے تیار نہیں ہیں. معزز خواتین و حضرات، آج کا پروگرام میں ایک سوال پہ چھوڑے جا رہا ہوں. مجھے آپ کی گائیڈنس کا، آپ کی رہنمائی کا انتظار رہے گا.
اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔